اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. چار صدہ کے غیور عوام، کیا آپ عمران خان صاحب کے لیے تیار ہیں؟ آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ اعزاز بخشا ہے کہ عمران خان صاحب یہاں چار صدہ میں فضل خان کے حلقے میں انشاءاللہ آپ کے کینڈیڈیٹ ہیں، اور یہاں جو یہ 12 مسالے کی چاٹ ہے، میں یہاں سے ایمل ولی خان آپ کو کہنا چاہتا ہوں، اور نیخ پنی غیدت ویما ایمل ولی خان ویورا، آپ جس خاندان کے چشم و چراغ ہے، اگر ولی خان صاحب زندہ ہوتے وہ آپ کو آگ کر دیتے. جو زبان آپ استعمال کر رہے ہو، جو آپ نے باتیں کی ہیں، یہ فکر باچا خان نہیں، یہ ولی خان صاحب کا میسج نہیں. آپ نے مقابلہ کرنا ہے تو دلائل سے عمران خان کا مقابلہ کرو. اس دھرتی پہ پختون کا خون ہوا، پختون کا خون گرا، کس کی حکومت تھی؟ اس خون کو گرنے سے کس نے روکا؟ عمران خان نے روکا. امریکہ کے خلاف اس دھرتی پہ ابسلوٹلی ناٹ کس نے کہا؟ کہ عمران خان نے نہیں کہا. عمران خان کا یہ گناہ ہے کہ اس نے ابسلوٹلی ناٹ کہا، اس نے مدن ریاست کی بات کی. عمران خان وہ آدمی ہے جس نے عالم استعمار کو للکارا ہے، اور اس لیے آج انشاءاللہ چار صدہ آپ نے عمران خان صاحب آپ کے لیے ڈرا رہے ہیں. آپ نے ثابت کرنا ہے کہ جس طرح پشاور عمران خان کا، جس طرح مردان عمران خان کا، جس طرح ہزارہ عمران خان کا، خیبر پختونخوا عمران خان کا، تو چار صدہ بھی عمران خان کا انشاءاللہ. عمران خان پاکستان. جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ علی محمد خان.